السلام عليكم. هلو امید کرتا ہوں کہ آپ سبھی کی طبیعت سے ٹھیک ہوں گے اور اسی ساتھ اپنا آج کا یہ مزدار بلاگ پسند شروع سو جی ویورز ہم لوگ جی واپس ہم لوگ صرف رہ گئے ہیں باقی سبھی لوگ چلے جا چکے ہیں اور اب ہم لوگ صرف رہتے ہیں ایان آپ بھی آ جاؤ اب چلتے ہیں جی باقی سب چلے گئے ہیں اور ہم لوگ بہت زیادہ لیٹ ہو چکے ہیں ویورز چلو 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 چلیں جی ویورز ہم لوگ جا رہے ہیں جی اب واپس جا رہے ہیں ابھی واپس کہاں ابھی ہال میں چلتے ہیں سجاول میں دادو والے بس اب گھر ہیں ہم لوگ چلتے ہیں اب آپ سے ادھر جا کے ملاقات ہوگی اوکے بائے سو جی ویورز دیکھیں جی ہم لوگ پہنچ چکے ہیں جی میرج ہال کیفے سجاول میرج ہال اور دیکھیں جی ہمیں اب ادھر بہت زیادہ مزہ آنے والا ہے بھائی صاحب بہت زیادہ دیکھیں جی چاچو والے بھی سارے پہنچ چکے ہیں اب آپ سے باقی فنکشن کرتے ہیں جی ویورز اور بہت مزہ آ رہا ہے جی اب ابھی ابھی میں پہنچا ہوں اندر نہیں گئے گاڑی چاچو پار کر رہے ہیں اب مزہ آئے گا ادھر بہت زیادہ دیکھیں جی میرا دوست بھی آج کا السلام علیکم کب آئے ہو ابھی ہم آئے ہیں وہ گاڑی کھڑی ابھی ابھی آئے ہو نا آیا جھولے پر چلے نہیں میں تو نہیں بول رہی تھی کتنے ہوئے ادھر ہویا کی جان سے سامنا کتنا نکلا میں بھی نکل جا تین بار ہی پوچھا سو جی ویورز دیکھیں جی یہ دیکھیں جی ادھر جھولے لے رہے ہیں یہ بھی ساتھ آ چکے ہیں ہمارے کزن اور ادھر بھی بیوٹیفل بیوٹیفل ایک بار تو ایک منٹ کیمرہ بند کرتے ہیں پھر آپ سے ملتے ہیں اوکے بائے یار میں نہیں کیا سو جی ویورز دیکھیں جی یہ میرا کزن ہے جی بہت بڑا دیکھیں جی میں کتنا چھوٹا ہوں اور یہ کتنا بڑا ہے اور دیکھیں جی یہ بھی یہ سب سارے کزن ہیں یہ میرا بھائی ہے باقی سارے کزن ہیں میرے اندر چلتے ہیں اب ہم لوگ ایک منٹ ویورز کو اندر کا ماحول دکھاؤں پھر آپ کو دیتا ہوں جا رہے ہیں جی اندر ادھر چھوٹی سی پیاری سی گڑیا کیا ہے گڑیا ٹھیک ہو اب اندر چل رہے ہیں اب ہمارا کہاں پر ہے مجھے یہ بھی نہیں پتا اوپر ہے یار دیکھو مجھے یہ بھی نہیں پتا کدھر ہے یہ دیکھو پہلے چلیں جی اب چلتے ہیں واہ جی واہ جو آ نہیں رہا تھا جو آ نہیں تھا لیکن اس کو آج چھٹی مل کر ہی آ گیا مہندی پر واج مانگو کیا حال ہے جی السلام علیکم سائم نے دیا ہے السلام علیکم ہمارے ساتھ گڈا بھی آ گیا منڈا گڈا گڈا گلڈا کیا حال ہے ٹھیک ہو السلام علیکم ہم لوگ جی وی آر بیک ود اندر براگ چلو کوئی بات جی ویورز ہماری بن رہی تھی فوٹو چل رہا Oh!
उसको ढूंढ रहे हैं पता नहीं किधर चले गए हैं उसके नाना भी खड़े हैं वो आ रहे हैं वो आ रहे हैं ये देखो भूल गया देखें जी दिखो यार सैमी सोजी व्यूअर्स इनको जैसे मैंने बताया रोटी शुरू मेरे पीछे पीछे भाग कर आ रहे हैं ऐसन वाले अब चलते हैं जी ऊपर वापस भाग कर वही सब रोटी शुरू हुआ है और रोटी शुरू हो गई है भागो चलो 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 चले चलो व्यूअर्स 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 हम लेट हो जाएंगे लेट हो चलो जी व्यूअर्स देखिए सभी आ सब रोटी बाकी शुरू है समझ रहे हो समझ रहे हो समझ कजन आए थे कजनों के साथ बिजी हो गया था इसलिए उधर नहीं बना सकता लेकिन घर में बनाऊंगा ना